وعليكم السلام. هداية نمائيه میرے سرکار کی باتیں ہدایت رہنمائی ہے میرے سرکار کی باتیں ہدایت رہنمائی ہے میرے سرکار کی باتیں بلائی ہے میرے سرکار کی باتیں کریں گے تاج قدموں میں نبی کا بن کے تو دیکھو کریں گے تاج قدموں میں نبی کا بن کے تو دیکھو صحابہ نے سکھائی ہے میرے سرکار کی باتیں صحابہ نے سکھائی ہے میرے سرکار کی باتیں ہدایت رہنمائی ہے میرے سرکار کی باتیں اور بنے صدیق فاروق بنے یوں حیدر کرا بنے صدیق فاروق بنے یوں حیدر کرا وہ جن کے من کو آئی ہے میرے سرکار کی باتیں وہ جن کے من کو آئی ہے میرے سرکار کی باتیں اور خزانہ مل گیا وہ یا جہاں میں ضرورمندوں کو اور خزانہ مل گیا وہ یا جہاں میں ضرورمندوں کو غریبوں کی کمائی گئے میرے سرکار کی باتیں غریبوں کی کمائی گئے میرے